ناروے کے وزیر خارجہ پاکستان کے دورے پر آئے۔ انہوں نے اپنا بیگ خود اٹھایا ہوا تھا۔ ان کے ساتھ کوئی بڑا پروٹوکول نہیں تھا، نہ ان کے ساتھ کوئی ایسا ملازم تھا جو گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے اور اترنے سے پہلے ان کے لیے دروازہ کھولے۔ اب آپ یہ سوچتے ہوں گے کہ یہ کوئی غریب ملک کا وزیر خارجہ تھا۔ ایسا نہیں ہے۔ ناروے دنیا کا چھٹا امیر ترین ملک ہے۔ اس کا وزیر خارجہ کمرشل فلائٹ میں بیٹھ کر آیا۔ یہاں آ کر اس نے فیلڈ مارشل صاحب سے ملاقات کی، وزیر اعظم سے ملاقات کی اور واپس چلا گیا۔ اتنی بڑی دولت کے ساتھ ساتھ یہ بندہ انتہائی سادگی سے آیا، یہاں ملاقاتیں کی اور انتہائی سادگی سے چلا گیا۔ لیکن ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے؟ جب بھی کوئی عام سا وزیر کسی دوسرے ملک جاتا ہے تو اس کو تو چھوڑو، اس کے بچوں کی بھی ٹکٹیں بک کی جاتی ہیں۔ ان کے تمام اخراجات، کھانے پینے، رہن سہن کے تمام اخراجات پہلے سے ہی ہمارے ٹیکس کے پیسے سے طے کیے جاتے ہیں، اور دوسرے ملک میں جا کر ایسے امپریشن ڈالتے ہیں جیسے کہ ہم دنیا کے امیر ترین ملک سے آئے ہوئے ہیں۔ ناروے کے وزیر خارجہ جو پاکستان آئے، ان کا ملک پاکستان سے ہر لحاظ سے بہت آگے ہے۔ ناروے میں فی کس آمدنی تقریباً $1,11,000 ہے، جبکہ پاکستان میں فی کس آمدنی تقریباً $1,900-1800 ہے۔ مطلب یہ کہ کہا پاکستان اور کہا ناروے۔ ان سب مالیت کے باوجود بھی وہ شخص ایک کمرشل فلائٹ سے آئے، اپنا کوئی پرائیویٹ جٹ نہ لائے اور نہ ہی ان کے پاس کوئی اپنا پرائیویٹ جٹ ہے۔ لیکن ہمارے ہاں وزیر اعظم، صدر و وزیر اعلیٰ کو تو چھوڑو، یہاں ACDC چھوٹے چھوٹے آفیسران ہیں جن کے دروازے کھولنے کے لیے ایک ملازم ہوتا ہے۔ گرمیوں میں یہ سرکاری آفیسران باہر جائے تو ان کے اوپر چھتری لگانے کے لیے ایک اور بندہ ہوتا ہے۔ ڈرائیور ان کی گاڑی ٹھنڈی کرنے سے پہلے بیٹھا ہوا ہوتا ہے کہ صاحب باہر آئیں گے اور گاڑی میں بیٹھیں گے تاکہ ان کو کوئی گرمی محسوس نہ ہو۔ ہماری حکومت کے پاس ہزاروں سرکاری گاڑیاں، بے شمار جہاز ہیں، لیکن مجال ہے انہوں نے عام آدمی کے ٹیکس کے پیسے کو بچانے کا کبھی سوچا بھی ہو؟ اب آپ سوچتے ہوں گے کہ ناروے کا وزیر خارجہ اتنی سادگی سے آیا تو ان کا ملک پہلے سے ہی اتنا امیر ہوگا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ناروے شروع سے اتنا امیر نہیں تھا۔ آج سے کئی سالوں پہلے ان کے ملک میں گیس اور تیل کے ذخائر دریافت ہوئے، جس کے بعد انہوں نے ان ذخائر کو اتنی عقل مندی سے استعمال کیا کہ انہوں نے یہ عیاشیاں شروع نہیں کی، بلکہ اس کے لیے ایک ویلتھ فنڈ بنا لیا۔ اس وقت ناروے کے پاس $2,000 ارب سے بھی زیادہ کا ویلتھ فنڈ ہے۔ اگر آج ناروے میں کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو آسانی سے اس فنڈ کو استعمال کر سکتے ہیں، انہیں کوئی مسئلہ نہیں۔ مطلب $2,000 ارب کا اتنا بڑا ویلتھ فنڈ ہونے کے باوجود بھی وہ کفایت شعاری کرتے ہیں۔ لیکن ہمارے ہاں یہاں کفایت شعاری اور میاں ناروی کے بہت بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں، لیکن اس پر عمل نہیں کیا جاتا۔ پاکستان کی 2025 کی ایکسپورٹ تقریباً $40 ارب تھی، اور ناروے کی ایک کمپنی ہے جسے نوو نورڈسک کہا جاتا ہے، جو وزن کم کرنے والا انجیکشن تیار کرتی ہے۔ اس کمپنی کے سیل صرف $19 ارب ہے۔ مطلب ہماری 2025 کی ایکسپورٹ کا تقریباً نصف صرف ان کی ایک دوا کی سیلز ہے۔ ناروے ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہے۔ اگر وہاں کے شہری کے پاس روزگار نہیں ہے تو ریاست اس کو وظائف دیتی ہے۔ اس کے اپنی شہری کو تو چھوڑو، اگر میں اور آپ ناروے کبھی جائے اور ہمیں کوئی کام نہ ملے تو ناروے کی حکومت ہمیں بھی خوراک اور ضروری زندگی کو پورا کرنے کے لیے فنڈ دے گی۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ اتنے ویلفیئر اسٹیٹ، اتنے مالدار ترین ملک کا وزیر خارجہ اپنے ساتھ نہ کوئی پروٹوکول لاتا ہے، نہ کوئی اتنے سارے آدمی اپنے ساتھ لاتے ہیں، اکیلے آ کر ملاقاتیں کرتا ہے اور چلا جاتا ہے، یعنی عوام کے ٹیکس کی مکمل پرواہ کرتا ہے۔ لیکن ہمارے ہاں ایسا کچھ بھی نہیں۔